دنیا کو بتلائے ہم ایک زندہ قوم ہے، طرز عمل سے یہ دکھلائے ہم ایک زندہ قوم ہے۔ آؤ دنیا کو بتلائے ہم ایک زندہ قوم ہے، طرز عمل سے یہ دکھلائے ہم ایک زندہ قوم ہے۔ ہمارا پیارا وطن پاکستان تاریخ کے اہم موڑ پر موجود ہے۔ پاکستان کے دشمن پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے، اس کو توڑنے کے لیے سازشیں کر رہے ہیں۔ نقشوں کا ذکر ہو رہا ہے اور را کے اور بلیک واٹر کے ایجنٹ کراچی سمیت پاکستان بھر میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں پوری قوم کا یہ فرض ہے، ہم نوجوانوں کا یہ کام ہے کہ وہ میدان میں نکلیں اور پاکستان کے دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیں۔ 9 اگست اتوار کے دن نیپا چورنگی سے مزار قائد ایک تاریخی ریلی منعقد کی جا رہی ہے، اور یہ ریلی اس بات کا اظہار کرے گی کہ ہم پاکستان کے دشمنوں کو منہ توڑ جواب دینے کی اہلیت رکھتے ہیں اور پوری قوم متحد ہو کر اسلام کے لیے اور پاکستان کے لیے اپنی جانیں بھی قربان کر سکتی ہے اور اس کی تعمیر و ترقی میں کردار بھی ادا کر سکتی ہے۔ اتوار 9 اگست 4 بجے شام نیپا چورنگی سے مزار قائد، کراچی کے بچے بوڑھے جوان اپنی فیملیز کے ساتھ آئیں گے اور پاکستان کے دشمنوں کو اپنی یکجہتی سے منہ توڑ جواب دیں گے۔ میں آپ تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ تمام اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر اس عظیم الشان پاکستان زندہ باد ریلی میں شرکت کریں، تاکہ جو سازشیں پاکستان کے خلاف کی جا رہی ہیں اس کا بھرپور جواب دیا جائے۔ There are two major nations, the Hindus and Muslims. 100 millions of Muslims cannot be characterized as a minority. We are 70 millions in the northwestern and northeastern zones of India. We constitute a majority of 70% against the caste Hindus in these homelands of ours. We want the division of India into Hindustan and Pakistan. یہ ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، لاکھوں انسانوں کی قربانیوں کے بعد وجود میں آنے والا ملک۔ جشن پاکستان بناؤ، جشن پاکستان بناؤ، سارے ایک ہو جاؤ، جشن پاکستان مناؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ۔ یاد کرو 1940 سے ہوئے تھے سارے، جب آزادی کی راہ میں یکسو پاک زمین کے تارے، سب ایک ہی جانب بہتے تھے ہر ایک زباں کے دھارے، تب جیت مقدر تھی اپنی ہر گام پہ تب ہم ہارے، کب نفرت کی دیواریں ڈھا کر چاہت کی بستی میں آؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، سارے ایک ہو جاؤ، جشن پاکستان مناؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ۔ کچھ مانو نہ مانو لیکن سچائی تسلیم کرو، سب کی رائے اہم ہوتی ہے ہر ایک کی تعظیم کرو، چھوٹی چھوٹی باتوں پر یوں خود کو مت تقسیم کرو، مت بھولو 71 کو ہر صوبے کی تکریم کرو، آج بھی رشتہ رہتا ہے دو لخت ہونے کا کاری گھاؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، سارے ایک ہو جاؤ، جشن پاکستان مناؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ۔ سازش وازش ٹھیک مگر ہم خود بھی اپنے ساتھ نہیں، ایک رستے کے رائی ہے ہم پر ہاتھوں میں ہاتھ نہیں، دیس ہمارا ہے گھر بھائی، رستہ یا فٹ پاتھ نہیں، پاکستانی ہے ہم سب در جسوند پیٹر نات نہیں، اپنے اپنے رنگ بلا دو بس پاکستانی کہلاؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، سارے ایک ہو جاؤ، جشن پاکستان مناؤ، آؤ بھرے نفرت کے گھاؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، جشن پاکستان مناؤ، سارے ایک ہو جاؤ، جشن پاکستان مناؤ، آؤ
के घाव, जश्न-ए-पाकिस्तान मनाओ।